الصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ آج ہمارے صدر میں ریکس مارکیٹ میں ماشاء اللہ میلاد مصطفیٰ اور گیارہ شریف کا یہ اجتماع ہے. رب کریم ہم سب کا جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہاں ایک بڑی اہم وضاحت کرتا چلے کہ امیر اہل سنت حضرت قبلا علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری وقتاً فوقتاً ہماری تربیت مدنی چینل پر فرماتے ہیں. ہمیں قرآن و سنت کے ذریعے دین کا کام کرنے کا ایک جذبہ اور ایک طریقہ بتاتے ہیں. میلاد کا اجتماع ہو یا کسی بھی قسم کا مذہبی پروگرام ہو یا دنیاوی پروگرام ہو، ہمارا ہر اجتماع حقوق العباد کا خیال رکھتے ہوئے ہونا چاہیے. چونکہ یہ مارکیٹ میں اجتماع ہو رہا ہے، بڑی اچھی بات ہے، جہاں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہوتا ہے وہاں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. لیکن بعض اوقات ہمیں کچھ دکانیں بند کروانی پڑتی ہیں، کچھ لوگوں کا کاروبار متاثر ہوتا ہے. تو یاد رہے، اگر جس کا کاروبار متاثر ہوا ہے اور وہ راضی نہیں ہے اس پر، تو یہ میلاد کا اجتماع کرنے کا ثواب نہیں ملے گا. ہماری مینجمنٹ سے میری گزارش ہے، بعض اوقات ہم کسی دکان پر جا کر کہتے ہیں بھائی میلاد کا اجتماع ہے، آپ کی دکان بند کرنی پڑے گی. وہ بیچارہ ڈر کے کہتا ہے بند نہیں کریں گے تو انہوں نے مجھے ٹھیک کر دینا ہے، ساری مارکیٹ میں بدنام کر دینا ہے. یہ شریعت نہیں ہے. خدا را میری بات سمجھیے، ہم نے آپ نے یہ سارا خرچہ یہ سارا انتظام ثواب کمانے کے لیے کیا ہے، لیکن اگر ایک بندے کا حق بھی تلف ہوگا آپ کو ثواب نہیں الٹا گناہ ملے گا. تو مہربانی کریں، یا تو آپ کی کوئی میری چیز کہتا کہ کوئی ناراض ہوگا، میں اس لیے یہ وضاحت کر رہا ہوں کہ اگر کسی کے دل میں کوئی تکلیف پہنچی ہے تو کل یہ بات نہ ہو کہ یہ دعوت اسلامی کے ذمہ دار بھی آ کر ایسی جگہ بیان کر کر لے. ہمیں شدید مدنی مرکز کی طرف سے یہ تاکید ہے، کسی ایسی جگہ جا کر آپ نے بیان نہیں کرنا ہے کہ جہاں پر کسی مسلمان کا حق تلف ہوا. یہاں مارکیٹ ہے، ان کا کاروبار کرنا ان کے لیے بنی ہے نا، مارکیٹ کاروبار کے لیے بنی ہے. اب مارکیٹ والے خوشی سے نبی پاک کا میلاد منائیں، مارکیٹ بند کریں، یہ ان کی مرضی ہے، مگر کسی پہ زور زبردستی نہیں کرنی چاہیے. ایک بات ہمیشہ کے لیے یاد رکھیں، بہتر یہ ہوتا ہے جس دن شام کو رات کو مارکیٹ بند ہونے لگے اس وقت کر لیا جائے. ہو سکتا ہے جن بھائیوں کا دکان بند ہوئی ہے تھوڑی دیر کے لیے سب نے راضی ہو کر اجازت دی ہو. میں دعا کرتا ہوں یا اللہ جن نے اپنا کاروبار آج کے اس میلاد کے اجتماع کے لیے کچھ دیر کے لیے بند کیا ہے، ان سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، ان سب کو اپنے غیب کے خزانوں سے عطا فرما. لیکن اس کے باوجود اگر کسی بھائی کی دل آزاری حق تلفی ہوئی ہے، میں انتظامیہ کی طرف سے آپ سے معافی مانگتا ہوں، آپ اللہ کی رضا کے لیے انہیں معاف کر دیجیے گا. دل میں کوئی بات نہ رکھیں، لیکن میں اپنے بھائیوں کو اپنی انتظامیہ کو یہ ضرور تلقین کروں گا کہ جب بھی زندگی میں کوئی نیکی کا کام کرنا ہو، کوئی میلاد کرنا ہو، قرآن خوانی کرنی ہو، کسی کا حق تلف نہ ہو. یہ تو مارکیٹ کی بات ہے. اب آپ علاقے والے ہیں، علاقوں میں آپ میلاد مناتے ہیں، اب ساری رات لیٹ نائٹ تک اسپیکر لگے ہوئے ہوتے ہیں، روڈیں بند ہوتی ہیں، یہ شرم درست نہیں ہے. کسی کا راستہ روک کر میلاد منانا، پھر اسی طرح بڑے بڑے اسپیکر لگا کر لوگوں کو سونے نہ دینا. غریب بیچارے، کئی لوگوں کو صبح جاب پہ جانا ہوتا ہے، بیمار لوگ گھر میں ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں. میلاد منائیے، جتنا منانا ہے گھر میں منائیے، کسی ہال بک کر لیجیے، مسجد کے اندر کیجیے. کسی کو تکلیف پہنچا کر نیکی نہیں مل سکتی. ہم اس نبی کے امتی ہیں، ان کا ذکر کرنے جمع ہوئے ہیں کہ ایک بار دو صحابہ کرام اونٹ پر سوار تھے اور دونوں نے اونٹ برابر میں کھڑے رکھ کے باتیں کرنا شروع کر دی. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کا مضمون ہے، اگر باتیں ہی کرنی تھی تو اونٹ سے نیچے اتر جاتے، اونٹوں کو کرسیاں کیوں بنایا ہوا. یعنی اگر سواری کے لیے اونٹ ہے، بیٹھ کر باتیں کرنے کے لیے نہیں. اتنا خیال میرے آقا فرماتے، میرے آقا جانوروں تک تو تکلیف دینے سے منع فرماتے، ہم تو اشرف المخلوقات نبی پاک کے امتیوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں. تو اس سے اب غور کرتے چلے جائیں، جب میلاد اور قرآن خوانی کے لیے اتنی احتیاط کرنی ہے تو جو شادیوں کے نام پر گانے باجے بجا کر آتش بازی کر کے رخصتی کے موقع پر پوری بلڈنگ جاگ جائے، ایسی آتش بازی کرتے ہیں، جب سمجھاؤ تو کہتے ہیں بچے کی خوشی ہے.
آپ اپنے بچے کی خوشی کے لیے کتنوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں. میرا حالانکہ یہ بیان کا موضوع نہیں تھا، لیکن مجھ پر یہ تنظیمی ذمہ داری بنتی ہے، شرعی ذمہ داری بنتی ہے کہ میں اس بات کی وضاحت کر دوں، کیونکہ میں نے آتے ہی دیکھا کہ کئی دکانیں بند ہیں، باقی دکانیں کھلی ہیں. ان بیچاروں کا کیا قصور تھا بھائی؟ ٹھیک ہے، اگر انہوں نے رضامندی کے ساتھ کیا، اللہ ان کو اس کی جزا دے، اللہ ان کو اس کی برکت دے. لیکن ہوتا عموماً یہ ہے کہ اگر چار دکانیں ایک منع کرے گا، اس کو پتا ہے میرا انہوں نے وہ حال کرنا ہے مارکیٹ والوں نے، اب مجبوراً اس نے اجازت دے دی. تو اس طرح کسی کو ٹینشن دے کر میلاد نہ منایا کریں. اللہ ہم میں اور آپ سارا کام ثواب کے لیے کر رہے ہیں، ضروری تو نہیں کہ 50 دیگیں بنے گی، 500 آدمی آئیں گے تو ہی ثواب ملے گا. بھائی 5 آدمی دکان کے اندر بیٹھ کر قرآن خوانی کر کے دعا کر لیں، کیا پتہ ان پانچوں کی مغفرت ہو جائے. تو ہمیں ثواب چاہیے، ہمیں اللہ کی رضا چاہیے، ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے گناہ ویسے ہی بہت زیادہ ہیں، لوگوں کے گناہ کدھر سے سنبھالیں گے؟ حقوق العباد میں تو فیصلہ کرنا پڑے گا نا قیامت کے دن. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حقوق العباد پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہی دعوت اسلامی کی تعلیمات، یہ انداز ہے جو ہمارے پیر و مرشد ہمیں سکھاتے ہیں. اسی لیے ہم کہتے ہیں دعوت اسلامی کے ماحول میں آئے. ہم نارملی ایسی باتیں نہیں سنیں گے، کسی میلاد میں کسی جگہ یہ باتیں نہیں سنیں گے. ہمیں بھی نہیں آتی تھی، ہمیں بھی سکھائیں انہوں نے ہیں. ہر ہفتے کو ان کا مدنی مذاکرہ ہوتا ہے، آپ بھی سنیں، انشاءاللہ آپ بھی سیکھتے چلے جائیں گے. محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جو بھائی کھڑے ہیں یہ دریاں آپ کے لیے بچھائی گئی، تھوڑا آگے بھی آ جائیں تاکہ ہمارے جو بھائی کھڑے ہیں. میں مختصر بیان کروں گا، مجھے اندازہ ہے آج کافی ٹریفک تھا، یہ جنا روڈ ذرا بن رہا ہے، مجھے تاخیر ہو گئی. میں انشاءاللہ مختصر بات کر کے اپنی بات پوری کر لیتا ہوں. درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں. میرے آقا کی ایک بہت خوبصورت حدیث پاک، آگ لگ جائے کہیں تو فوراً ہم پانی کا انتظام کرتے ہیں، پانی ڈالو تو آگ بجھے گی، ٹھیک ہے نا. مگر درود پاک کی فضیلت سنیے، سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ درود پاک پڑھنا گناہوں کو اس قدر جلد مٹاتا ہے کہ پانی بھی آگ کو اتنی جلدی نہیں بجھاتا ہے. یوں گناہ معاف ہوتے ہیں، پانی ڈالو کتنی جلدی آگ بجھتی ہے. آقا فرماتے ہیں درود پڑھو وہ گناہ کو اس قدر جلدی مٹا دیتا ہے جتنی جلدی آگ بھی پانی کو نہیں بجھاتی. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر سلام بھیجنا گردنے یعنی غلاموں کو آزاد کرنے سے افضل ہے. کتنی فضیلتیں ہیں درود پاک، پھر بھی ہم درود پاک نہ پڑھیں. اب آپ کاروبار پر آتے ہیں روزانہ صبح، اگر آپ راستے میں آتے ہوئے درود پاک پڑھیں، دکان پر بیٹھ کر جب گاہک نہیں ہے فارغ بیٹھے، ہم کہیں موبائل اٹھانا ہے، سوشل میڈیا پر جانا ہے، گناہ کرنے ہیں، درود پاک پڑھ لیجیے. آپ کی دکان پر بھی رحمت ہوگی، کاروبار پر بھی رحمت ہوگی، آپ کی بھی حفاظت ہوگی، گناہ بھی معاف ہونا شروع ہو جائیں گے. انشاءاللہ میں بھی نیت کروں، آپ بھی نیت کریں کہ روزانہ کثرت سے درود پاک پڑھیں گے. ایک بار محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج مختصرا میں نے آپ کو ایک قرآنی واقعہ سنانا ہے. قرآن میں بہت خوبصورت خوبصورت واقعات اور بڑے امیزنگ اسٹوریز ہیں. بدقسمتی سے آج لوگ ناول پڑھتے ہیں، ڈائجسٹ پڑھتے ہیں، طرح طرح کے میگزین پڑھتے ہیں، اخبار مری چاٹ جاتے ہیں، مگر قرآن نہیں پڑھتے. ایک تو قرآن پڑھنا نہیں آتا، اور جن کو پڑھنا آتا بھی ہے وہ سمجھتے نہیں ہیں. اس کا ترجمہ، اس کی تفسیر، کیا کہا ہے رب نے قرآن میں، یہ میں نہیں پتا. اس واقعے کو بیان کرنے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ اندازہ ہو قرآن میں کتنے خوبصورت کیسے تاریخی اور بالکل واقعات سے ہمارے لیے کیسے زبردست سبق ہیں. آج بات کریں گے ایک نوجوان کی، اور میں یہ دیکھنا بھی چاہوں گا کہ آپ میں سے کون کون اس نوجوان کو پہچان ہے. اس نوجوان کی ایج 18 یا 20 سال ہے، اور اس کے گاؤں کے سارے لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں، کم و بیش سارے، اور اس کو بھی کہتے ہیں تم بھی پوجا کرو. وہ منع کرتا، میں نہیں کرتا، مجھے بتوں کی پوجا نہیں کرنی، میں اللہ وحدہ لا شریک کو ماننے والا. ایک بار اس گاؤں کے لوگوں کا ایک میلہ سجا، اور اس میں جناب بڑے ناچ گانے شراب رقص و سرور کی محفلیں ہر سال کرتے تھے. اس نوجوان کو کہا تم بھی چلو. وہ نوجوان جو ہے وہ کہتا ہے میں نہیں آتا، مجھے ایسی محفلوں میں مزہ نہیں آتا. سارا گاؤں چلا گیا، سارا علاقہ چلا گیا، وہ اکیلا اس محلے میں رہ گیا. چلتے چلتے وہ بت خانے کے اندر گیا اور دیکھا کہ عجیب عجیب بت ہیں، چھوٹے چھوٹے بت بھی ہیں، بہت بڑا بت بھی ہے. نوجوان کو خیال آیا کہ یہ کیسے لوگ ہیں، اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں، خود ہی اس کو پوچھتے ہیں. بڑا غصہ آیا اس کا، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پوچھتے ہیں. اس نے کلاڑا اٹھایا اور بتوں کو توڑنا شروع کر دیا، کسی کا ہاتھ توڑ دیا، کسی کی ناک توڑ دی، کسی کا پیر توڑ دیا. توڑتے توڑتے آخر میں جو بڑا بت تھا اس کے کاندھے پر رکھ دیا کلاڑا، خود باہر آ گیا. اب گاؤں
وہاں والے واپس آئے, ایوری بڈی ویری شاکڈ, غصے سے بھرے ہوئے, ہمارے بتوں کو کس نے توڑا, اس کو نہیں چھوڑیں گے, معلوم کرو کس نے توڑا ہے. تو لوگوں نے کہا وہ ایک ہی بندہ ہے جو ہمارے بتوں کے خلاف بات کرتا ہے, ہو نہ ہو اسی نے یہ کام کیا ہو, اس کو پکڑنے لاؤ. ان کو لایا گیا, کہا تم نے توڑا یہ بت, یہ بتوں کو کس نے ہاتھ پیر توڑ دیے. کہا مجھ سے کیوں پوچھتے ہو, یہ اتنا بڑا بت ہے, دیکھو اس کے کاندھے پہ کلاڑا پڑا, اسی سے پوچھ لو, یہ بھی یہی تھا نا, اگر کسی نے توڑا یہ بتا دے گا. اب وہ کہتے ہیں یہ تم بات نہیں کرتے, یہ جواب نہیں دیتے. اب اس نوجوان نے یہ گویا ایک ڈیمونسٹریشن کیا, ایک پریکٹیکل مظاہرہ کیا ان کے سامنے. اور اب اس نوجوان کی اور ان لوگوں کی جو بات ہوئی نا, ان اس بات کو قرآن نے نقل کیا. سبحان اللہ, ذرا سنیے قرآن کی آیت. وہ جو ہے وہ کیا نام ہے قرآن, وہ کیا کہتا ہے نوجوان جب یہ دیکھا کہ وہ کہتے ہی نہیں جواب دے سکتے, یہ تو کسی کو بتا نہیں سکتے کہ کس نے توڑا. تو نوجوان کہتا ہے قال افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم اف لكم ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون. وہ نوجوان کہتا ہے کیا تم اللہ کے سوا ایسے کو پوچھتے ہو جو نہ تمہیں نفع دے نہ نقصان, تو فرقوں پر اور ان بتوں پر جن کو اللہ کے سوا پوچھتے ہو, افلا تعقلون, تم میں عقل نہیں ہے. کتنی شاندار تبلیغ ہے, کتنی شاندار, یعنی خود ہی ایک پورا پریکٹیکل کر کے بتا دیا کہ جو خدا اپنا ہاتھ پیر توڑنے سے نہیں بچا سکتے, بتا بھی نہیں سکتے کس نے مارا ہے, اس کو پوچھتے ہو, ہونا کیا چاہیے تھا. اتنی کلیئر زبردست دلیل کے بعد ان کو توبہ کرنی چاہیے تھی. لیکن یاد رکھیں, جس کے دل پر مہر ہو, جس کی آنکھوں پر کفر کے پردے آ جائیں, اس کو سیدھی سیدھی بات بھی سمجھ نہیں آتی ہے. ان لوگوں نے کیا کہا, حرقوہ وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین. ان لوگوں نے کہا کہ اس کو جلا دو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو اگر تمہیں کرنا ہے. ماننے کی بجائے لڑنا شروع ہو گئے. آج بھی ایسے لوگ ہیں, سمجھانے جاؤ, دلیل کے ساتھ بات کرو, قرآن و حدیث بتاؤ, نہیں ماننا, لڑائی کرنی ہے. تو یہ شروع سے پرابلم ہے. ٹھیک ہے, اب میں یہاں تھوڑا سا بریک لوں گا. اب آپ کو پتا ہے یہ کون سا نوجوان ہے, کتنے لوگوں کو پتا. دیکھیں اب اتنے سارے لوگ موجود ہیں, میں اگر آج کسی کرکٹر کے بارے میں بات کرتا, کسی فٹ بالر کے بارے میں بات کرتا, کسی گلوکار اداکار کے بارے میں بات کرتا, کسی سیاست دان کے بارے میں بات کرتا, شاید بہت سب کو پتا ہوگا میں اللہ کے نبی کا واقعہ سنا رہا ہوں. یہ قرآن کا واقعہ ہے, یہ وہ کتاب ہے جو مجھ پر اور آپ پر نازل ہوئی. ہماری معلومات کا حال یہ ہے, یہ واقعات ہمارے سامنے موجود ہیں, یہ کسی اور کا واقعہ نہیں, یہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ آپ کی قوم نے اب آپ کو جلانے کا پلان کیا. نمرود کا وقت تھا, اب ایسی آگ لگائی گئی کہ ایسی آگ تاریخ میں نہیں لگی. اتنی بڑی آگ تھی کہ کوئی پرندہ بھی اوپر سے گزرتا تھا تو وہ جل کر گر جاتا تھا. اب اس آگ کو جلا دیا گیا, پلان یہ تھا کہ آپ کو اس آگ میں ڈالا جائے گا, اور اب اس آگ میں ڈالنے کے لیے بھی کوئی ایسی چیز نہیں تھی, قریب جو جاتا وہ بھی جل جاتا. تو آپ نے وہ دیکھا ہوگا, اب آج کے زمانے میں توپ ہے, پہلے منجنیق کہتے تھے اس کو, کہ جس کے ذریعے پتھر پھینکے جاتے تھے دور دور, تو اس کے ذریعے آپ کو پھینکنے کا پلان کیا. اب جب آپ کو آگ میں ڈالا جانے لگا نا, تو فرشتہ اللہ کی ساری مخلوق نے چیخ چیخ کر اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ مولا تیرا خلیل, دنیا میں تیرا ایک ہی نام لینے والا ہے, اگر یہ بھی جل گیا, یہ بھی دنیا سے چلا گیا, بچے گا کون, اے مالک اس کو بچا لے. اللہ نے کیا ارشاد فرمایا, اللہ فرماتا ہے یہ میرا خلیل ہے, میں اس کا رب ہوں, اگر یہ مجھ سے مدد مانگے یا تم سے مدد مانگے تو مجھے بتاؤ. اب فرشتے آئے حضرت ابراہیم کے پاس, حضور پانی کا فرشتہ ہوں, حکم دیجئے میں بارش برسا کر آگ بجھا دوں گا. ہوا کا فرشتہ آیا کہ حضور ارشاد فرمائیے ایسی ہوا چلاؤں گا کہ یہ آگ بجھ جانی ہے. آپ نے فرمایا نہیں, میرا رب دیکھ رہا ہے, وہ جب چاہے گا میری مدد فرمائے, میرا رب میرا کارساز ہے, اگر وہ میرے آگ میں جلنے پر راضی تو میں بھی راضی. اب آگ میں پھینک دیا گیا, حضرت جبرائیل آئے کہ ٹھیک ہے آپ ہم سے مدد نہیں مانگتے, اللہ سے تو مدد مانگیے, اللہ کو تو کہیے, اللہ کی بارگاہ میں تو التجا کیجئے کہ وہ اس آگ کو بجھا دے. اللہ اکبر, توکل, ٹرسٹ, بھروسہ, دیکھو اللہ کے حبیب ہیں, اللہ کے نبی ہیں, کہتے رب دیکھ رہا ہے, مجھے کہنے کی کیا ضرورت ہے, وہ جو میرے لیے بہتر سمجھے گا فیصلہ فرمائے. میں اس کا خلاصہ عرض کر رہا ہوں, جو حضرت ابراہیم حضرت جبرائیل کا مکالمہ ہوتا, اللہ اکبر. اب کیا ہوا, رب نے آگ سے کیا فرمایا, اللہ فرمایا, یہ بھی قرآن میں موجود ہے, قرآن پڑھے, اتنا خوبصورت واقعہ ہے.
اللہ قرآن میں فرماتا ہے قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، اللہ کی طرف سے حکم ہوا، ہم نے فرمایا اے آگ ٹھنڈی ٹھنڈی اور سلامتی ہو جائے ابراہیم پر. اب کیا ہوا، آگ ٹھنڈی بھی ہو گئی سلامتی والی بھی ہو گئی، آگ جل رہی ہے، حضرت ابراہیم اندر ہے. کتنی دیر رہے پتہ ہے؟ آج آگ میں ہم 10 سیکنڈ ہاتھ نہیں رکھ سکتے. حضرت ابراہیم ایک روایت کے مطابق 40 دن اس آگ میں رہے، 40 ڈیز. ایک روایت کے مفسرین لکھتے 7 دن. جب آپ باہر آتے ہیں آپ کا بال بھی بیکا نہیں ہوا. آگ آگ تھی لوگوں کے لیے، آپ کے لیے گلزار تھی. اچھا بڑی خوبصورت بحث کی علماء نے، تفسیر پڑھے تو سمجھ آئے گی نا، کہ یہ کہہ دیا جاتا ٹھنڈی ہو جا، ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا، اس سے کیا مراد تھی، یہ کیوں کہا گیا؟ فرمایا اگر صرف ٹھنڈی کہتے تو ٹھنڈ میں بھی تو تکلیف ہوتی ہے نا، ابھی سردیاں ہیں نا، موٹر سائیکل پر جائیں بغیر جیکٹ بغیر سویٹر کے ٹھنڈ ہے لیکن تکلیف ہے. یاد رہے ایک اور بات بتاتا چلوں، صرف قیام جہنم میں آگ کا عذاب نہیں ہے، جہنم میں ٹھنڈ کا عذاب بھی ہے. کئی لوگ سردی سے مرتے ہیں، شمالی علاقہ جا کے ایسے علاقے جب مائنس ہوتا ہے بیچاروں کے پاس نہیں ہوتا ٹھنڈا کچھ پہننے کا، گرم کپڑے وہ مر جاتے ہیں. ٹھنڈ بڑی خطرناک سزا ہے، انسان کو ٹھنڈک میں بٹھا دو کچھ بھی نہ دو اس کی حالت خراب ہو جائے گی. جب سردی دیکھو تب بھی اللہ سے پناہ مانگو، اے اللہ مجھے جہنم کی ٹھنڈ والے عذاب سے بچانا. جب گرمی دیکھو اپنے رب سے پناہ مانگو کہ مولا مجھے جہنم کی آگ سے بچانا. کتنے کمزور ہیں، +50 سے اوپر ٹیمپریچر جائے تو ہم مرنے کے قریب ہو جائیں، -10-15 ہو جائے اور گرم چیزیں نہ ہوں تو ہم مرنے کے قریب ہو جائیں، جہنم کا عذاب اس سے 70 گنا زیادہ سخت ہے. کیسے جواب دے؟ اے میرے بچے اسلامی بھائیوں، اب اگر صرف آگ کو ٹھنڈا ہونے کا کہا جاتا تو ٹھنڈی ہو کر ہو سکتا ہے تکلیف پہنچاتی، ٹھنڈی بھی ہو جا اور سلامتی والے بھی ہو جا. میرا خلیل ہے، میرا نبی ہے، 40 دن رہے آگ میں اور واپس آتے ہیں تو کچھ نہیں ہوتا. اے میرے پیچھے اسلامی بھائیوں، صرف یہ واقعہ سنا کر کچھ درس دینا تھا، کچھ سمجھانا ہے. کیا تھا حضرت ابراہیم کے پاس، عمر کتنی؟ آپ کی ایج ہے 18-20 سال. 18-20 سال کے نوجوان کے اندر کتنا جناب علم ہوتا ہے، کتنا تدبر ہوتا ہے، کتنا اس کے اندر ٹھہراؤ ہوتا ہے. مگر یہ اللہ کے خلیل تھے اور آپ کا توکل دیکھیں کہ آگ میں جا رہے ہیں پھر بھی اللہ پر بھروسہ ہے. آج میں نے اور آپ نے یہ سیکھنا ہے، اور یاد رکھو آج بھی اگر ایسا یقین پیدا ہو جائے نا، شاعر لکھتے ہیں نا، آج بھی ہو جائے اگر ابراہیم سا ایمان پیدا، آج بھی ہو اگر ابراہیم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. آج بھی آگ گلستان بن سکتی ہے اگر ابراہیم علیہ السلام جیسا ایمان دل میں آ جائے. ایک اور بات سیکھنے کو ملی، زندگی کا ہر فیصلہ عقل سے نہ کیا کرو. بعض اوقات عقل جو ہے نا وہ تنقید ہی کرتی رہتی ہے. کچھ فیصلے عشق کے ہوتے ہیں، کچھ فیصلے دل کے ہوتے ہیں، ہر چیز کیلکولیشن سے نہیں ہوتی ہے. جو بندہ بڑا کیلکولیٹڈ ہوتا ہے نا وہ اللہ کی راہ میں خرچ بھی نہیں کر سکتا. یار خرچ کروں گا تو پیسے کم ہو جائیں گے، 1,00,000 روپے ہیں 10,000 کسی کو دے دوں گا اللہ کے دام پر تو 90 ہو جائیں گے نا، میرے تو اتنی محنت سے کمائے ہوئے پیسے. یہ کیلکولیشن ہے، یہ عقل ہے. عشق کہتا ہے جس نے دیا ہے اسی کی راہ میں خرچ کر رہا ہے، وہ اور دے دے گا، تو 10 دے دے وہ 100 دے دے گا. یہ 1,00,000 کے 2,00,000 ہونے ہیں، چلے بھی گئے تو میرے ہی اکاؤنٹ میں جانے ہیں. یہ عشق کا فیصلہ ہے. زندگی عقل سے نہ گزارا کرو، کچھ فیصلے دل سے اور عشق سے بھی کیا کرو. عقل تو کہتی تھی اتنی بڑی آگ ہے، اے ابراہیم جاؤ گے تو جل کے راکھ ہو جاؤ گے، مگر ابراہیم کا عشق نے کیا کہا؟ سبحان اللہ، شاعر مشرق کہتے ہیں نا، علامہ اقبال کیا کہتے ہیں عقل عشق کو، وہ فرماتے ہیں بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. بے خطر یعنی بے خوف کود رہے نا، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. عقل تھی محو تماشائے لب بام بھی، عقل تو سوچتی رہ گئی اور حضرت ابراہیم نے آگ میں گویا چھلانگ لگا دی. اے میرے بیچے اسلامی بھائیوں، یہ واقعہ بہت کچھ ہمیں سکھاتا ہے. اور جو آج میں اس مارکیٹ والوں کو عرض کرنے اس پرانی واقعے سے آیا ہوں، اپنے رب پر بھروسہ کرنا سیکھ جاؤ، اپنے رب پر یقین کرنا سیکھ جاؤ. یقین کرو جو رب پر بھروسہ کرتا ہے رب اسے بہت عطا کرتا ہے. آج بہت سارے پرابلمز اسی لیے ہیں. آج کیوں حرام روزی کی طرف جاتے ہیں؟ آج ہم کیوں جھوٹ بول کر مال بیچتے ہیں؟ آج کیوں جناب
ڈیفیکٹو مال کو بھی ایک کیٹیگری کے اندر بیچ دیا جاتا ہے. بندہ کہتا ہے یار سیدھا کروں گا تو کماؤں گا کیسے, سچ بولوں گا تو میں تو پیچھے رہ جاؤں گا, مارکیٹ کے دوسرے لوگ جھوٹ بول کے اپنا مال بیچ دیں گے. میں جناب اپنی بی کیٹیگری کو جو بی بتاؤں گا, ڈیفیکٹو کو ڈیفیکٹو بتاؤں گا تو بکے گا کیسے. یہی تو وہ بھروسہ تھا جو تمہیں اپنے رب پر ہونا چاہیے تھا. میرا رب سچ بول کر بھی روزی دے سکتا ہے, میرا رب چاہے تو میری دکان پر میں سچا کام کروں پھر بھی گاہک بھیج سکتا ہے. مگر وہی اللہ پر بھروسہ جو میرا شیک ہو گیا, اللہ پر بھروسہ ٹوٹ گیا ہے, مجھے لگتا ہے نہیں سیدھا کام نہیں ہو سکتا, سچا کام نہیں ہو سکتا. ہمیں یہ عقل کیوں نہیں آتی کہ جب تم رب کی نافرمانی کر رہے ہو وہ تمہیں روزی دے رہا ہے, تم فرما برداری کرو گے وہ کیسے روزی روک لے گا, وہ اور عطا کرے گا, وہ غیر کے خزانوں سے دے گا. اور یاد رکھو ایک اور بات آج سمجھ لیجیے میٹھے اسلامی بھائیوں, ہماری تھوڑی سی کیلکولیشن مسٹیک ہے. ہم سمجھتے ہیں سکون میں وہ ہے, برکت اس میں ہے جس کے پاس زیادہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے نا وہی سکون اور برکت میں ہے. یار دیکھو کتنی گاڑیاں ہو گئی, بنگلہ بنا لیا, فیکٹری لگا لی, ایک دکان تھی چار دکانیں ہو گئی. میرے بیٹے اسلامی بھائیو یہی ہماری مسٹیک ہے. صرف ایک بات یاد رکھو, برکت جو ہے نا وہ کوانٹیٹی میں نہیں ہے, برکت کوالٹی میں ہے. کسی کے پاس کروڑوں روپے ہیں اور اس کو طرح طرح کی بیماریاں لگی ہوئی ہیں, رات نیند نہیں آتی ہے, ٹینشن ہے, لوگوں میں سے کوئی اس کی جان لینے کی فکر میں ہے, اس کا مال کہیں پھنسا ہوا ہے اور اس کے پیسے کہیں پھنس گئے ہیں, بچے نافرمان ہیں. مجھے بتاؤ یہ اتنا سارا حرام کا اگر پیسہ ہے تو کس کام کا ہے؟ اور اگر کسی کے پاس تھوڑا ہے اور حلال کا ہے, بچے فرما بردار ہیں, بیماری کوئی نہیں ہے, سکون کی نیند سوتا ہوں, جتنا کھانا ہے سکون سے کھا لیتا ہوں, کھانے پینے میں ڈاکٹروں نے منع بھی کچھ نہیں کیا ہوا, اربوں پتی حرام کمایا ہوا اگر ہے تو کئی ایسی بیماریاں ہوتی ہیں کہ یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا. میں آپ سے پوچھتا ہوں سکون میں کون ہے, برکت میں کون ہے؟ پیسہ سکون نہیں لاتا, حلال کا ہو برکت اسی کے اندر ہے, اللہ کی رضا والا ہو وہی چین لاتا ہے. تو بہرحال میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, لوگوں کی کوانٹٹی کو دیکھ کر پریشان نہ ہوا کرے, اللہ سے کوالٹی مانگے, اللہ سے برکت مانگے. اے اللہ جتنا دینا برکت والا دینا, مالک جتنا دینا سکون والا دینا, فقط حلال دینا, ہمیں حرام نہ دینا. حضرت ابراہیم کا یہ واقعہ مجھے اور آپ کو توکل کا درس دے رہا ہے. اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ جاؤ وہ رب ضرور عطا فرمائے گا, حرام کی طرف مت جانا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے, آقا فرماتے ہیں اگر تم اللہ پر بھروسہ کرو تو اللہ تمہیں ایسے رزق دے گا جیسے پرندوں کو رزق دیتا ہے. سارے پرندے صبح اپنے گھونسلے سے نکلتے ہیں, کروڑوں اربوں پرندے صبح نکلتے ہیں, شام کو سب واپس آتے ہیں, سب پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں, سب کو دانا مل چکا ہوتا ہے, مگر کسی پرندے کے گھونسلے کے اندر آپ کوئی چھوٹی سی کپٹ نہیں دیکھیں گے کہ وہ دودھ کل کا بھی چارہ لے کر آیا ہو, کہ صبح تو کھا لیا اب کل کیا ملے گا. جانوروں کو یہ فکر نہیں ہے, اس کو سب کو پتا ہے جس نے آج کھلایا ہے وہ کل بھی کھلائے گا. بقرعید میں بکرے پالتے ہو, گائے جانور ہوتے ہیں آپ کے گھر کے آس پاس, کبھی دیکھا آپ نے دوپہر کو چارہ کھلایا ہو اور اس کے بعد اس بکرے یا اس گائے نے ٹوکری کو سائڈ میں کر لیا ہو کہ جناب رات کو کیا کھاؤں گا, اس کو پتا ہے دوپہر کو مل گیا رات کو پھر ملے گا, اللہ نے دیا ہے وہی کھلائے گا. یہ فقط انسان ہے جس کو 10 سال بعد کی بھی ٹینشن ہے, 15 سال کے بعد کی بھی ٹینشن ہے, اگلے سال کی بھی ٹینشن ہے. ابھی بچی پیدا نہیں ہوئی, ابھی سے اس کی ہر طرح ٹینشن شروع ہو گئی, میری 3 بچیاں ہیں پتہ نہیں کیا ہوگا. ارے اللہ کے بندے بہت سارے کام رب کے کرنے والے ہیں, بلکہ سارے ہی کام رب کے کرنے والے ہیں, ہر چیز کو کیوں اتنا ٹینشن دے دیتے ہو؟ ہم عجیب لوگ ہیں. جس چیز کا رب نے وعدہ کیا ہے, یاد رکھو رب نے قرآن میں وعدہ کیا ہے کہ سب کا رزق اسی نے دینا ہے, وعدہ ہے اس کا, ٹینشن مجھے ہے. ارے جس کا وعدہ نہیں اس کی ٹینشن کرو, مغفرت کا وعدہ نہیں ہے, جنت میں بھیجنے کا وعدہ نہیں ہے, بخشش کا وعدہ نہیں ہے. ایسے تو کئی لوگ ملے جن کو یہ ٹینشن کھائی جا رہی ہے, کاروبار کا کیا ہوگا, دکان کا کیا ہوگا, ارے جناب اگلے سال میں کیا کماؤں گا. کسی کو یہ بولتے نہیں سنا کہ بخشا جاؤں گا کہ نہیں بخشا جاؤں گا, قبر جنت کا باغ ہوگی کہ نہیں ہوگی, ایمان سلامت رہے گا کہ نہیں رہے گا. ارے کروڑوں لوگ جنت میں جائیں گے, کروڑوں جہنم
جنت میں جائیں گے، کہیں میں ان جہنم میں جانے والوں میں تو نہیں ہوں گا. کبھی یہ ٹینشن نے ہمیں ستایا؟ یہ ٹینشن اچھی ہے، یہ خوف اچھا ہے، یہ گناہوں کا کفارہ بن سکتا ہے. مگر تم اس ٹینشن میں لگ گئے جس کا رب نے وعدہ کیا ہے، وہ رزق عطا فرمائے گا. ارے وہ چوٹی کو کن عطا فرماتا ہے، آنتی کو من عطا کرتا ہے، ہر ہر بندے کا، ہر ہر جانور کا اس نے اپنے ذمے رزق لیا ہوا ہے. یاد رکھو، موت اور رزق آپ کے گھر تک، آپ تک پہنچ کر آپ کو ملے گی، آپ کا پیچھا کرے گی. زندگی میں کئی بار ایسا ہوا ہوگا، سارا دن بیٹھے رہے، ایک روپے کا کاروبار نہیں ہوا، دروازہ بند کرنے لگے، بلکہ تالا بھی لگا دیا. اب گاہک دوڑتا ہوا آیا، کہا بھائی دکان کھولو، سامان لینا ہے. پورے دن کا کام کروا کے چلا گیا. یہ کیا تھا؟ یہ آپ کا رزق تھا جو لکھا تھا. سارا دن تم نے کوشش کی، نہیں ملا، رب نے چاہا تو دروازہ کھلا کر رزق عطا فرما دیا. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ایک بات آج سیکھ کر جانا، ایک بات آج غور سے سن لینا، جو میرے نصیب میں ہے، یاد رکھو، جو میرے نصیب میں ہے وہ مجھ سے کوئی چھین نہیں سکتا، اور جو نصیب میں نہیں وہ مجھے کوئی دے نہیں سکتا. یہ آج سیکھ لو. اگر یہ پکا یقین مل گیا نا، پھر نہیں جاؤ گے حرام کی طرف. جب نصیب میں لکھا ہی ہے تو کیوں جھوٹ بول کر کمانا؟ کیوں اللہ کو ناراض کر کے کمانا؟ ہم لوگ شارٹ کٹ کے چکر میں جاتے ہیں، مگر ملتا وہی ہے جو نصیب میں. اگر صبر کرتے نا تو یہ حلال سے ملنا تھا، یہ سچ بول کر بھی ملنا تھا. آپ نے زیادہ نہیں کما لیا حرام سے، یہ تمہارے نصیب میں تھا، مگر تمہیں اختیار دیا گیا تھا کہ حلال سے کماؤ یا حرام سے کماؤ. ایک بار مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ کریم اپنی نماز پڑھنے گئے، اپنا لباس اتارا، ایک شخص کو پکڑایا، کیسے پکڑو میں نماز پڑھ جاتا. آپ نماز پڑھ گیا، وہ بندہ اپنا لباس لے کر غائب ہو گیا، چوری کر گیا. آپ کو بڑا افسوس ہوا. تھوڑا آگے گئے تو وہی لباس ایک دکان پر لگا ہوا. آپ حیران ہوئے، کہا یہ کہاں سے ملا؟ ابھی بھی ایک بندہ 2 دینار بیچ کے گیا ہے. آپ فرماتے ہیں اللہ اکبر، میں نماز پڑھنے گیا تھا، میں نے سوچا تھا واپس نکل کر انعام میں 2 دینار دوں گا، میرا لباس سنبھالا ہے نا، اس کو میں نے انعام دینا تھا، اتنے پیسے حلال لکھے تھے رب نے اس کے لیے، تھوڑی جلدی کر کے اس نے حرام کما دیا. یہی ہم غلطی کرتے جا رہے ہیں، ہم اپنے نامہ اعمال میں حرام لکھوا رہے ہیں، حرام روزی جس بچے کو ہم کھلا رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں بچوں کے لیے ہم کر رہے ہیں، نہ کرو ایسا، یہ حرام تمہارے بچوں کی پرورش میں انہیں نافرمان بنائے گا، بیماریاں لائے گا، اللہ کو ناراض کرنے والا یہ کام ہے. حرام سے صدقہ دو وہ بھی قبول نہیں. اچھا شیطان ایسا ملعون ہے جو غلط کام کرتے ہیں ان کو تھمکی دیتا ہے، کہتا ہے یار کوئی بات نہیں، تھوڑی بہت ڈنڈی مارتا ہے تو صدقہ بھی تو دیتے ہیں نا اپن مسجد کو، ہیں علاقے میں ہم ذرا مسجد میں بھی چندہ دے دیتے ہیں، ہر سال میں عمرے پر بھی جاتا ہوں، بیلنس ہو جائے گا. شیطان کیا سمجھاتا ہے کہ بیلنس شیٹ نہیں ہے کہ ڈیبٹ کریڈٹ کے بعد بیلنس ہو جائے گا، یہ اس کا زبردست وار ہے. اس یہ کہتا ہے یار غلط تو کرتے ہیں، جھوٹ بھی بول لیتے ہیں، سود بھی کر لیتے ہیں، کبھی ملاوٹ کر دیتے ہیں، لیکن یار بعد میں مسجد میں چندہ بھی دے دیتے ہیں، اور غریب کی اپنے رشتے دار کی مدد بھی کر دیتے ہیں. یہ بیلنس نہیں ہوا. یاد رکھنا، ایک بات یاد رکھیں، اللہ پاک ہے اور پاک ہی قبول فرماتا ہے. کبھی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے جسم پر گندگی لگے، آپ کا پیشاب ڈال کے اس کو صاف کر دیں، وہ اور خراب ہو جائے گا. حرام سے صدقہ قبول نہیں ہوتا، حرام دے کر آپ اللہ کی مزید نافرمانی کر رہے ہیں. اس کو اس طرح سمجھیں کہ اگر کوئی شخص کسی بادشاہ کے پاس جائے اور بڑی ریپنگ پیکنگ کے ساتھ خوبصورت گفٹ دے کر آئے، بادشاہ بھی رکھ لے اور آپ چلے جائیں، جب وہ پیکنگ کھولے تو اس کے اندر ایک بوٹل ہو جس میں شراب بھری ہوئی، جس میں پیشاب بھرا ہوا ہو، بادشاہ خوش ہوگا یا ناراض ہوگا؟ گندگی دے کر دیا اس کو، پیکنگ اچھی تھی، اندر کیا گندگی. آپ حرام کما کر رب کی بارگاہ میں صدقہ بھیج رہے، قبول ہوگا؟ نہیں ہوگا. وہ آپ تھوڑا کمائیں، بے شک تھوڑا صدقہ دیں، اللہ اسے بہت قبول فرمائے. اور اب ایک اور آخری آیت قرآن سنیں گے، اللہ کرے میری بات دل میں اتر جائے. ایک بھی میرا بھائی حرام چھوڑ دے، ایک بھی میرا بھائی جھوٹ چھوڑ دے، ایک بھی میرا بھائی آج یہ نیت کر لے کہ بس بہت ہو گیا، میں اللہ کی نافرمانی کر کے نہیں کماؤں گا، کدھر سے قیامت کے دن جواب دوں گا؟ ایک ایک حرام روپے کا جواب دینا پڑے گا، اللہ کی بارگاہ میں یہ عذاب بن جائے گا، نہ کرو ایسا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے، میرے بہت سارے بھائی یہاں کسی ٹینشن میں بھی ہوں گے، ہو سکتا ہے کوئی بیمار بیٹھا ہو، کوئی قرضے میں ڈوبا ہوا ہو، بعض اوقات جو ہے نا اللہ پر بھروسہ نہیں ہوتا تو ناشکری کی باتیں بھی شروع ہوتی ہیں. باتیں یہ ہوتی ہیں کہ یار ویسا پھنس گیا ہوں، اتنا قرضہ ہو گیا ہے کہ میں سیدھا کاروبار کر کے تو قرضہ نہیں اتار سکوں گا، اب میں نوکری کرتا رہا تو اپنا گھر کیسے دوں گا، ساری زندگی کرائے کے گھر میں ہی رہوں گا. یہ بعض اوقات ہم کیلکولیشن کے ساتھ طے کرتے ہیں کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، اتنا بڑا پھنس گیا ہوں، اتنی بری مصیبت آ گئی ہے، ایسی بیماری لگ گئی ہے، ڈاکٹروں نے بھی منع کر دیا ہے.
ٹھیک ہے میری اور آپ کی عقل کہتی ہے کہ یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے نا, مگر یہ میری اور آپ کی عقل کا فیصلہ ہے نا. میرا رب تو قادر ہے نا. اِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اب میں اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں, پھر قرآن کی آیت اور پھر بیان ختم کرتے ہیں. ایک ایگزامپل, آپ کے گھر میں چوٹیاں جا رہی ہیں یا دکان پر بھی کبھی دیکھیے گا, پہلے یہ پریکٹیکل کر لیجیے گا. چوٹیاں جاتی ہیں ایک ساتھ لائن میں, آپ نے دیکھا ہوگا. آپ ان چوٹیوں کے آگے ایک سیب یا اتنی کوئی بھی چھوٹی چیز اس کے آگے رکھ دیں, جہاں جہاں اس کا راستہ ہو اس کے آگے رکھ دیں. چوٹی کے لیے وہ سیب کیا ہوگا؟ پہاڑ. او اتنی بڑی چیز آ گئی, نہ اس کو ہٹا سکے گی نہ اس کے اوپر سے جا سکے گی, یا تو راستہ ٹرن کر لے گی یا واپس چلی جائے گی. ایسا ہی چوٹی کے لیے سیب گیا ہے پہاڑ, پہاڑ کی مانی اتنی سی چوٹی, اتنا بڑا سیب ہے اس کے لیے. اچھا اب وہی سیب آپ نے اٹھایا اور جیب میں رکھ لیا, چوٹی کے لیے راستہ کلیئر, چوٹی کے لیے کیا تھا؟ پہاڑ. آپ کے لیے کیا تھا؟ سیب. چھوٹا سا ایک چیز ہو گئی نا, پھل ہو گئی. اب سمجھو میری بات, جو مصیبت آپ کے سامنے ہے نا اس وقت, وہ آپ کے لیے اور میرے لیے پہاڑ ہے, میرے رب کے لیے کچھ نہیں. اِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. خالق ہے وہ, مالک ہے وہ, کائنات بنانے والا وہ. کن کہے تو دنیا بن جاتی ہے, تو میری مشکل ہٹانا کیا چیز ہے؟ میری بیماری دور کرنا اس کے لیے کیا چیز ہے؟ میرا پرابلم سالو کرنا اس کے لیے کیا چیز ہے؟ اور ایسا ہوا بھی ہے زندگی میں. اب میں جس بات کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں, سفید داڑھیوں والے بزرگ بیٹھے کبھی بیٹھنا ان کے پاس, جن کی عمر 40 سے زیادہ ہے, ان سے پوچھو. زندگی میں ضرور ایسا آپ کے ساتھ معاملہ کبھی نہ کبھی ہوا ہوگا کہ آپ کو لگا ہوگا یار اس مصیبت سے اب نہیں نکل سکتا, اس پرابلم سے اب نہیں نکل سکوں گا, اب یہ مشکل دور نہیں ہوگی. مگر اچانک پتہ نہیں کیا ہوا, ایسی کوئی مدد آئی, اس مشکل سے میں نکل گیا, اس قرضے سے نکل گیا, کاروبار ختم ہو گیا تھا, اللہ نے پھر کھڑا کر دیا. زندگی میں کوئی نہ کوئی ایک ایسا تجربہ ہر بندے کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ حیران ہو جاتا ہے کہ مجھے ذرا بھی امید نہیں تھی, یہ میں کیسے نکلا باہر. اللہ اکبر, یہ بات رب نے قرآن میں کتنے پیارے انداز میں فرمائی ہے. میرا یہ رب فرماتا ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. اللہ فرماتا, جو اللہ سے ڈرے اللہ اس کے لیے نجات کی راہ نکال دے, راستہ نکالے گا. اور کیسا نکالے گا؟ اللہ فرماتا ہے, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ ادھر سے روزی دے گا جدھر سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا, ادھر سے رزق آئے گا سوچ بھی نہیں ہوگی, ہم نے کبھی غور بھی نہیں کیا ہوگا. پھر آگے رب فرماتا ہے, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ اس کے لیے کافی ہے. ہمارا پرابلم یہی تو ہے, ہم دنیا پر سب پر بھروسہ کرتے ہیں, رب پر بھروسہ نہیں کرتے. مارکیٹ کے صدر سے بنا کر رکھو, کبھی مشکل آئے گی تو کام آئے گا. فلاں پولیس آفیسر سے بنا کر رکھو, مسئلہ آئے گا تو کام آئے گا. علاقے کے کونسلر, صوبائی وزیر, ارے کسی بڑے آدمی سے دوستی ہونی چاہیے, مصیبت میں کام آئے گا. تم اس سے کیوں نہیں بنا کر رکھتے جو ساری کائنات کا خالق ہے؟ اگر وہ تمہارے ساتھ ہوگا تو سارے کام سیدھے ہو جانے ہیں. سب پر بھروسہ ہے, رب پر بھروسہ نہیں. مصیبت ہوتی ہے سب کے پاس جاتے ہیں, اللہ کے پاس کتنی بار جاتے ہیں, کتنے بار سجدہ کرتے ہیں. نبی پاک کی سیرت تو پڑھیے نا, آقا نے ہر موقع پر رب کو پکارا, اللہ کی بارگاہ میں بار بار دعائیں. آپ پڑھتے ہی تو ہو, کھانا کھانے سے پہلے کی دعا, کھانا کھانے کے بعد کی دعا, گھر سے نکلنے کی دعا, گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا, مسجد میں جانے کی دعا, مسجد سے نکلنے کی دعا, آئینہ دیکھنے کی دعا, لباس پہننے کی دعا, بیت الخلا میں جانے کی دعا, بیت الخلا سے باہر آنے کی دعا, بارش ہو جائے تو دعا, آندھی آ جائے تو دعا, قہر پڑ جائے تو دعا, بجلی چمکے تو دعا. آقا نے ہر موقع پر دعا کیا ہے؟ اللہ سے گفتگو ہے, اللہ کو پکارا ہے. کونین کے والی ہیں, رب کے حبیب ہیں, قدم قدم پر دعائیں کی ہیں. ہمیں بتاؤ کتنا ٹائم ہو گیا دعا مانگے ہوئے. ہم گھر سے نکلے آج دعا کی, دکان پر آئے آج دعا کی, ہم نے نماز پڑھی ہو تو دعا کرتے نا. سوچو کتنی دوری ہو گئی ہے. دنیا میں کسی دوست سے 3-4 بار مدد مانگ لو نا, برا لگتا ہے. ہمیں بھی کوئی 2 بار فون کرے, پہلی بار شاید مدد کر دیں گے, دوسری بار بھی شاید کر دیں گے, تیسری بار کہیں یار اس کی تو عادت ہو گئی ہے مانگنے کی, چوتھی بار شاید فون بھی نہ اٹھائیں, پانچویں بار نمبر بھی بلاک ہو جائے گا. یہی ہے, یہ ہے دنیا کی حقیقت. قریبی دوست کی بات کر رہا ہوں, اجنبی تو دیتا ہی کچھ نہیں ہے. قریبی دوست بھی ونس ان ا لائف 2 بار مدد کر دے گا, تیسری بار جواب نہیں دے گا. یہ دنیا کی حقیقت ہے. اور میرے مالک نے قرآن میں فرمایا ہے, ادعونی استجب لکم, مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. جو جتنا مانگتا ہے, دیکھو میرے خالق کے خزانے,
دنیا میں زیادہ مانگو برا لگتا ہے، اللہ اسے پسند فرماتا ہے جو اس سے زیادہ مانگتا ہے۔ پھر بھی اس کے پاس جاتے ہیں جو دو بار کے بعد تیسری بار ہماری برائی کرتا ہے کہ بار بار آتا ہے، دے بھی نہیں سکتا۔ یہی ہمارا پرابلم ہے۔ کاش دوستی اللہ سے ہو جائے، کاش کنیکشن رب سے ہو جائے۔ جب تکلیف میں آؤں اسے پکاروں، مجھے بتاؤ نا، یہ بات تو آپ نے سنی ہے نا کہ مالک اپنے بندوں پر 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہے۔ سنا ہے؟ کبھی دیکھا آپ نے کہ آپ تکلیف میں ہوں، ٹینشن میں ہوں، آنکھوں میں آنسو ہوں اور اپنی ماں سے میں نے اور آپ نے کچھ کہا ہو؟ ارے وہ تو خود بے قرار ہو گئی، اس نے تو ہمیں تکلیف میں دیکھا تو خود بے چین ہو گئی، اس سے جو ہو سکا اس نے کیا۔ اب مجھے بتاؤ کہ جب ماں ہمیں تکلیف میں دیکھ کر ہماری بات پوری کر دے تو جو 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہے اسے تکلیف میں پکاروں گا، وہ کیوں نہ مدد فرمائے گا، وہ کیوں نہ خزانے دے گا۔ بس مسئلہ یہ ہے، اس سے مانتے نہیں ہیں، اس سے کنیکٹیویٹی نہیں ہے۔ آج یہ بات سیکھ کر جائیے، اب فقط حلال کمانا ہے، اللہ کی ناراضی نہیں کرنی ہے، ناراضی والے کام نہیں کرنے۔ روزی ضرور کمائیے مگر حلال طریقے سے، اللہ کو راضی کر کے کمائیے، اور جب پریشان ہوں، جب مصیبت میں ہوں اسے پکاریے، وہ ضرور مدد فرمائے گا۔ اور جب مشکل آ بھی جائے، جب مشکل آ بھی جائے تو اللہ عز و جل سے اللہ پر بھروسہ رکھیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنا سچا پکا بھروسہ عطا فرمائے، توکل نصیب فرمائے، اور جب مصیبت آئے اللہ کی رضا پر راضی رہنے والا بنائے۔ اور یہی باتیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں سیکھی اور سکھائی جاتی ہیں، اس مدنی ماحول سے وابستہ رہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، اس مارکیٹ والوں کو دنیا اور آخرت کی برکتیں دے، یہاں کام کرنے والوں کے رزق حلال میں برکتیں اور وسعتیں عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ نبی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب المیزان۔ رب کریم ہم سب کا جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے اللہ سب کے گناہوں کو معاف فرما، سب کی خطاؤں سے درگزر فرما، سب کے کاروبار رزق حلال میں برکت عطا فرما، بیماروں کو شفا دے دے، قرض داروں کے قرضے اتر جائیں۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد دے دے، اولاد والوں کو اولاد کا سکھ نصیب کر دے۔ اے کریم، اے کریم ہمیں فقط حلال عطا فرما، حرام سے ہم سب کو محفوظ فرما، ایمان پر اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول پر استقامت نصیب فرما۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین۔ اے اللہ جن لوگوں نے یہ اجتماع سجایا، دامے درمے قدمے سخنے حصہ ملایا، سب کا سینہ مدینہ بنا دے۔ برکت اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی من آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ جب دمِ واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضۂ رسول اللہ، نبہ لا الہ شہنشاہ مدینہ، الصلاۃ و سلام۔